السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. صادق قادری سائبر ورلڈ یوٹیوب چینل میں آپ تمامی حضرات کا تہ دل سے خیر مقدم ہے. اگر آپ حضرات ہمارے چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں, ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن پریس کر لیں جس سے کہ لیٹسٹ ویڈیو آپ کو ملتی رہے. ہم طرح طرح کی اسلامی ویڈیوز آپ حضرات کی خدمت میں لاتے رہتے ہیں. یا غاس المدد کے پیروں کے آپ پیر ہیں, یا غاس المدد کے تجھے سے دستگیر
کر رہا ہوں کہ صدقہ رسول پاک کا جھولی میں ڈال دو، کہ صدقہ رسول پاک کا جھولی میں ڈال دو، کہ ہم قادری فقیر نے مکے کا سماعت فرمائیں کہ دل کی یہ بہت نیر ہے یا